इस रात जो मुझे खाना पेश किया गया उम्दा किस्म की बिरयानी थी। भूख लग रही थी, मैंने हाथ धोकर खाने का आगाज किया। बिरयानी की प्लेट में चावलों के साथ मुर्ग का गोश्त नजर आ रहा था। मैंने एक टुकड़ा बाहर निकाला। अजीब सी साख थी इसकी, लेकिन जो ही वो चावलों से बरामद हुआ, अचानक मैंने इसे कुलबुलाते हुए देखा। फिर वो मेरी उंगलियों की गिरफ्त से निकलकर मेरी कलाई पर चढ़ गया। तब मैंने इसे दहशत भरी नजरों से देखा। वो गोश्त का टुकड़ा नहीं था, बल्कि रबड़ जैसा इंसानी मुजस्मा था, चलता फिरता मुतहरिक मुजस्मा। इससे मेरी कलाई पर दौड़ लगाई और कंधे पर आ गया। दहशत से रोंगटे खड़े हो गए थे। मैं बेशक बदतरीन हालात का शिकार था, लेकिन इंसान तो था, बदरूहों के दरमियान तो नहीं रहा था। ये सब कुछ हमेशा तो नहीं देखा था। बदन में सर्द लहरें दौड़ रही थी, हवास मुअत्तल हुए जा रहे थे। मेरे हलक से चीखें निकल गईं। मैंने फरेरी लेकर इसे शाने से झटकने की कोशिश की, लेकिन इसने मेरा कान पकड़ लिया और इस तरह गिरने से महफूज रहा। इसकी उंगलियां नन्हे मुन्ने कांटों की तरह मेरे कानों में चुभ रही थी। फिर इसकी मनहूस आवाज उभरी, मरे क्यों जा रहे हो मियाँ जी? हमारी तुम्हारी तो पक्की दोस्ती है, अब हमसे घबराया ना करो। नीचे उतर मर्दूद, मैं तुझे मार डालूंगा, मैंने दहशत से बुझी हुई आवाज में कहा। अरे रे रे, उछल कूद करोगे तो संतरी तुम्हें पागल समझेंगे और पागलों को पागल खाने रखकर मार लगाई जाए है। बात करने आए हैं तुमसे, आराम से बैठो, बात करो। समझ में आया या नहीं? इसने कहा। इसका कहना दुरुस्त था। मेरी चीखों की आवाज सुनकर बाहर पहरा देने वाला संतरी सलाखों के सामने आ खड़ा हुआ और मुझे घूरने लगा। फिर बोला, क्या बात है? क्या बताता मैं इसे, और बताता भी तो वो क्या कर पाता? मैं खामोश रहा। खाना खा लो, कुछ और तो नहीं चाहिए? नहीं, मैंने आहिस्ता से कहा और आगे बढ़ गया। मेरे कान में कहकहा उभरा। फिर इसने मेरा कान छोड़ दिया और उछलकर मेरे सर पर चढ़ गया। वहां से जमीन पर कूद गया और आहिस्ता आहिस्ता चलता हुआ मेरे सामने आ गया। आप तसव्वुर करें, एक मुख्तसर तरीर इंसान मेरे सामने था जो मुझसे बातें कर रहा था और मैं इसकी हकीकत जानता था। हाँ मियाँ जी, अकल ठिकाने आई? क्यों मेरे पीछे पड़ गया है शैतान? मैंने तेरा क्या बिगाड़ा है? मैंने रौंदे हुए लहजे में कहा। अरे सब कुछ तो पलट कर रख दिया, सारे काम अधूरे रह गए हैं हमारे। तू अगर हमारा काम कर दे तो हमें बहुत बड़ी शक्ति हासिल हो जाएगी। संसार में सब कुछ करने के काबिल हो जाएंगे हम। हमारे सारे दुश्मन पानी भरेंगे हमारे सामने। तूने हमें बांध कर रख दिया है, तुम किसी और से भी तो ये काम ले सकते हो। ये बात तेरी समझ में ना आएगी। तू खुद हमारे पास आया था, हम तो तेरे पास ना पहुंचे थे। जाप किया था हमने 100 दिन का, और 100वें दिन जिसे हमारे पास आना था वही हमारे काम का था। जीवन में एक ही जाप किया जावे है, दूसरा नहीं। हम भी तुझसे बंधे हैं पापी, मगर मैं तुम्हारा ये काम नहीं कर सकता। करना तो तुझे होगा लल्लू, काम ही तेरा है। आज नहीं तो कल करेगा, कल नहीं तो परसों। और हम तुझे समझाए देते हैं, बेकार जिद कर रहा है। हमारी तेरी दोस्ती पक्की हो जाएगी, हमें महान शक्तियां हासिल हो जाएंगी और वो तेरे काम भी आएंगी। संसार में जो तू चाहेगा हम करेंगे तेरे लिए। तो तू यही चाहता था ना कि दौलत तेरे कदमों में ढेर हो जाए, तू जो चाहे सो कर सके। रेस कोर्स में घोड़े तेरे इशारों पर दौड़े, तू जिसे देखे वो तेरा हो जाए। ऐसा ही होगा लल्लू, सोच ले। महल बना देंगे तेरे लिए, सोने चांदी का ढेर लगा देंगे तेरे सामने। बेकार की जिद कर रहा है? पूरे संसार में तू अकेला महात्मा है क्या? लोगों को देख, 4 पैसे के लिए दूसरे का गला आसानी से काट देते हैं। वो गुनाह नहीं करते क्या? तू हमारा काम नहीं करता ना कर, सड़ सड़ कर मर जाएगा। कुछ दिन के बाद तेरे अपने भी तुझे भूल जाएंगे, कोई नाम नेवा ना होगा तेरा। क्या मिलेगा तुझे? बोल, क्या मिलेगा? मेरे पास इसकी बात का कोई जवाब नहीं था। वो खामोशी से मुझे देखता रहा, फिर बोला, ये नहीं सोचा तूने? तेरा कोई नाम है? मैंने पूछा। भूरियाचरण है हमारा नाम, पर तुझे नाम से क्या है? मुझे सोचने के लिए वक्त दे भूरियाचरण।
कुछ वक्त चाहिए मुझे। ठीक है, वक्त ले ले, सोचियो और हमें आवाज दे लीजिए। जब भी आवाज देगा हम आ जाएंगे। ठीक है भूरिया चरण, मुझे मौका दे, मैं सोचना चाहता हूँ, मैंने कहा और इसने गर्दन हिला दी। दुनिया का अजीब तरीन इंसान मेरे सामने था। कुछ देर वो वहां रुका और फिर इसने मेरी तरफ हाथ हिलाया और सलाखों के दरवाजे की जानिब बढ़ गया। ये सलाखें किसी आम इंसान का रास्ता रोक सकती थी, शैतान का नहीं। वो इनके दरमियान से आराम से निकलता हुआ आगे बढ़ गया और फिर मेरी निगाहों से ओझल हो गया। मेरा दिल चाहा कि भागकर इसे देखूं, काश वो किसी की निगाहों में आ जाए और इसे पकड़ लिया जाए, कुछ हो जाए इसके साथ। लेकिन खुद ही अपने ख्याल पर हंसी आ गई। अगर किसी ने देख ही लिया तो दहशत से चीखें मारता हुआ भाग जाएगा, इसका कोई क्या बिगाड़ सकता है। वो जब बिल्कुल दूर चला गया तो मैंने एक ठंडी सांस ली। बदन बुरी तरह निढाल हो गया था। मैं जमीन पर लेट गया। सामने ही बिरयानी की प्लेट रखी थी, लेकिन अब वो मेरे लिए नापाक तरीन थी। वो कमबख्त प्लेट में गोश्त की जगह छुपा हुआ था। सारे चावल गलीज कर दिए थे इसने। भला अब इन चावलों का एक दाना भी खाया जा सकता था? किराहियत हो रही थी मुझे इस प्लेट से। संतरी थोड़ी देर के बाद मेरे सामने आकर रुका और कहने लगा, क्या बात है, खाना नहीं खाया तुमने? अब कुछ तबीयत खराब है भाई, किसी से कहकर ये चावल यहाँ से उठवा लो, मैंने आजिज़ी से कहा। और मेरी ये आजिज़ी संतरी को नरम करने का बाइस बन गई। वो मेरे करीब रुका और बोला, क्या बात है, कैसी तबीयत है? बदन टूट रहा है। संतरी चंद लम्हात के बाद वापस चला गया। फिर 2 आदमी आए और चावल उठाकर ले गए। इससे ज्यादा मुझ जैसे इंसान के साथ कोई हमदर्दी नहीं की जा सकती थी। दर हकीकत भूरिया चरण के जाने के बाद मैं अपना तज्जिया करने लगा। खुद मुझे क्या हो गया है? मेरे अकीदे में कभी भी ऐसी पुख्तगी नहीं थी। मैं तो एक बदकिरदार इंसान था, इसमें कोई शक नहीं कि खानदान अच्छा था। माँ बाप, बहन भाई नेक फितरत तस्लीम किए जाते थे। सिर्फ मैं ही था जिसने अपने खानदान को बदनुमा बना दिया था। लेकिन मेरी ये बदनुमाई कहाँ गुम हो गई? मेरे जहन में ये अकीदा क्यों जागा? पीर पागन का मज़ार बेशक मेरे लिए काबिल एहतराम था। बहुत बार गया था इनके मज़ार पर हाजिरी देने, फातिहा पढ़ने, लेकिन ये सिर्फ रिवायात के तौर पर किया था मैंने। अकीदत और एहतराम का कोई ऐसा जज्बा नहीं पल रहा था मेरे सीने में जिसकी बिना पर मैं अपने मुस्तकबिल या ज़िंदगी दाव पर लगा देता। ये जज्बा मेरे सीने में पहले से नहीं था, बल्कि अब पैदा हो गया था। न जाने क्यों मैं इससे इतनी जिद कर रहा था। अगर इससे ताउन करके इसके कहने के मुताबिक पीर पागन के मज़ार पर हाजिरी की कोशिश जारी रखी जाती तो हो सकता है कामयाबी यही हासिल हो जाती। और अगर ये कोशिश नाकाम भी हो जाती तो फिर वो शैतान इसे मेरा कसूर नहीं करार दे सकता था। मैं भी तो इससे ये कह सकता था कि इसकी शक्ति, इसकी कुव्वत पीर पागन के मुकाबले में नाकाम रही है। भला मैं क्या कर सकता हूँ? और ये ख्याल न जाने क्यों मेरे जहन में जड़ पकड़ने लगा था कि अगर ऐसी ही कोई बात है और मैं इस शैतान के पुतले को वहां ले जाने में नाकाम रहता हूँ तो फिर वो मुझसे क्या कह सकेगा। लेकिन दूसरे ही लम्हे मेरे जहन में एक और ख्याल उभरा, और अगर इसमें कामयाबी हो गई तो क्या मैं गुनाह अजीम का मुर्तकिब नहीं होऊंगा? एक नापाक रूह को एक मुकद्दस जगह पहुंचाने का बाइस नहीं बन जाऊंगा? ठीक है, मुझे गंदी कुव्वतें हासिल हो भी गई तो क्या वो मेरे लिए कारामद हो सकेंगी? क्या मुझसे मेरा दीन, मेरा ईमान नहीं छिन जाएगा? न जाने क्यों दिलो दिमाग में शदीद कशमकश होने लगी और मुझे एक खुशगवार एहसास हुआ, गोया मुझ जैसे बदनीयत इंसान के सीने में ईमान का जज्बा मौजूद है। और ये खुशी बढ़ती चली गई। मुझे अपना वजूद हल्का फुल्का महसूस होने लगा। यूं लगा जैसे इस तसव्वुर ने मेरे अंदर एक नई रूह फूंक दी हो। इससे पहले तो कभी ऐसी नेक बातों पर गौर नहीं किया था, लेकिन आज न जाने कहां से बहुत से अक़वाल याद आ रहे थे। नेकों के रास्ते मुसीबतों और परेशानियों से गुजरते हैं, लेकिन इनका इख्तिताम खुशगवार होता है, जबकि बदी के रास्ते बहुत खूबसूरत होते हैं और तबाही के गारों पर जाकर ख़त्म होते हैं। अगर मुझे अपनी बदनुमा जिंदगी में कोई नेक काम करने का मौका मिला है तो मैं इसे हाथ से क्यों गंवाऊं? अपने आप को इम्तिहान में क्यों ना डाल दूं? शायद यही मेरी बुराइयों का कफारा हो जाए। हरगिज नहीं, मरदूद शैतान भूरिया चरण, तेरा काम तो मैं कभी नहीं करूंगा, चाहे इसके लिए मुझे कैसी ही मुश्किलात से क्यों ना गुजरना पड़े। दूसरा दिन हस्बे मामूल था। 12:30 बजे के करीब मेरी मुलाकात आई। मुझे कुछ लोगों के सामने पहुंचा दिया गया। फरीहा, रेहाना बेगम और सरफराज थे। फरीहा मुझे अजीब सी निगाहों से देख रही थी।
ریحانہ بیگم کہنے لگی، مسعود بیٹے، اپنے اہل خانہ کا پتہ بتاؤ، ہم ان سے مل کر ان کی مشکلات کا حل بھی تلاش کریں گے۔ میں نے ریحانہ بیگم سے کہا، نہیں آنٹی، آپ یہ سب نہ کریں، میرے بارے میں مناسب سمجھیں تو آپ شاہ صاحب سے ساری تفصیلات معلوم کر لیں۔ آپ کو علم ہو جائے گا کہ میرے خاندان کا مجھ سے دور رہنا کس قدر ضروری ہے۔ وہ لوگ بہرے طور مجھے صبر کر لیں گے، لیکن میری وجہ سے اگر وہ مشکلات کا شکار ہوئے تو میں خود کو معاف نہیں کر سکوں گا۔ ہم جان کی بازی لگا دیں گے، تم فکر مت کرو۔ ٹھیک ہے، کوئی بات نہیں، ہم شاہ صاحب سے بات کر لیں گے۔ اور ہاں، یہ بتاؤ تمہارے لیے اور کیا کیا جا سکتا ہے؟ کسی چیز کی ضرورت ہو تو میری دعا ہے کہ آپ سب لوگ خوش رہیں۔ میں جس عذاب کا شکار ہوا ہوں اس سے مجھے نکالنا آپ کے بس کی بات نہیں ہے، بس ہو سکے تو میرے لیے دعا کر دیں۔ خیر، یہ تمہارا اپنا خیال ہے، ہم کچھ کرنے کے بعد ہی تمہارے پاس واپس آئیں گے۔ آرام سے رہو اور اگر ہو سکے تو اللہ کے بعد ہم پر اعتبار کر لو۔ ہم تمہارے لیے یقینی طور پر وہ سب کریں گے جو ہمارے بس میں ہوگا۔ وہ لوگ چلے گئے اور میں ان اچھے لوگوں کے بارے میں سوچنے لگا، بھلا میں نے کیا کیا تھا؟ میں تو اپنے عذاب میں گرفتار تھا، اور کیا ضروری تھا کہ وہاں اگر میں سرفراز کی حیثیت قبول کر بھی لیتا تو ان ساری مصیبتوں سے محفوظ رہ پاتا۔ چند روز مزید یہاں رہنا پڑا، اور پھر ایک دن جیل کی گاڑی آئی اور مجھے اس میں بٹھا کر جیل پہنچا دیا گیا۔ گویا جیل دوسرے شہر میں تھی لیکن اور جیلوں سے مختلف نہیں تھی۔ یہاں بھی غالباً میرے بارے میں رپورٹ دے دی گئی تھی۔ میں نے گردن جھکا کر جیلر صاحب سے کہا تھا کہ انہیں مجھ سے کوئی شکایت نہیں ہوگی۔ ان دنوں میرے دل میں ایک شدید آرزو بیدار ہو رہی تھی، وہ یہ کہ کالے جادو کا توڑ بھی تو ہوگا۔ قرآنی آیات، اللہ کا کلام ہر قسم کے جادو کو ختم کرنے کی قوتیں رکھتا ہے۔ اگر مجھے کوئی ایسا علم آ جائے کہ میں بھوریا چرن کو خود سے دور رکھ سکوں تو یہ میرے لیے بہت بہتر ہوگا۔ خیر، خود تو زندگی میں کچھ نہیں کیا تھا، حالانکہ والدین نے پڑھانے کی بہت کوشش کی تھی اور دین سے واقف کرانے کی بھی، مگر مجھ پر تو بچپن سے ہی شیطان سوار تھا اور میں نے ان کے کہنے کو کبھی نہیں مانا تھا۔ آج اس بات کا شدید افسوس تھا۔ اپنے طور پر ہی کچھ نہ کچھ تو کرتا ہی، چاہے باہر سے کسی کی مدد نہ ملتی، لیکن اس سے محروم تھا۔ یہ محرومی بعض اوقات بڑا دل دکھاتی تھی۔ جیل آنے کے تیسرے دن شاہ صاحب میرے پاس پہنچے، میرے کردار سے بھی بہت متاثر ہو گئے تھے۔ مجھ سے سلام دعا کی اور کہنے لگے، جج صاحب بھی تم سے ملنا چاہتے تھے، کسی وقت آئیں گے تمہارے پاس۔ تمہارے بارے میں بہت سی باتیں ہوئی تھی ان سے، ویسے تم نے جو ذمہ داری میرے سپرد کی تھی میں نے اسے پورا کیا ہے، لیکن تمہارے لیے کچھ افسوسناک اطلاعات ہیں۔ میرا دل مچھلی کی طرح تڑپنے لگا، بمشکل تمام کہا، کیا اطلاعات ہیں شاہ صاحب؟ جلدی بتائیے، خدا را جلدی بتائیے۔ وہاں تمہارے اہل خاندان محفوظ نہ رہے اور وہ بھی مصیبتوں کا شکار ہو گئے۔ میں نے اپنے دونوں ہاتھ دل پر رکھ لیے، دھڑکتے دل کے ساتھ پوچھا، کیا ہوا؟ کیا بات ہو گئی؟ تمہارے سلسلے میں اہل محلہ تمہارے گھرانے سے کافی بددل ہو گئے تھے اور آوازیں کسا کرتے تھے اور برا بھلا کہا کرتے تھے، کیونکہ جو واقعات وہاں پیش آئے ہیں اور جن واقعات کے بارے میں مجھے معلومات حاصل ہوئی ہے وہ میرے لیے بھی عجیب ہے۔ پہلے طور میں تمہیں بتا رہا تھا کہ اہل محلہ سے تمہارے ماموں اور بھائی کا جھگڑا ہوا۔ تمہارے بھائی نے ایک نوجوان کو تمہارا بھائی فرار ہو گیا اور تمہارے خاندان کو اہل محلہ نے وہاں سے نکال دیا اور تمہارے گھر کو آگ لگا دی۔ میرا دل جیسے کسی نے مٹھی میں جکڑ لیا ہو۔ مغموم لہجے میں کہا، تو محمود بھی قاتل بن گیا؟ وہ معصوم سا بچہ جس نے زندگی میں ہنسنے کھیلنے کے علاوہ کچھ نہیں کیا تھا، کیا قاتل کی حیثیت سے فرار ہو گیا؟ ہاں، وہ مفرور ہے اور پولیس اسے تلاش کر رہی ہے۔ اور میرے والدین، میری ماں، بہن، باپ، ماموں، وہ لاپتہ ہے۔ انہوں نے کسی کو نہیں بتایا کہ وہ کہاں جا رہے ہیں۔ پولیس نے بعد میں ان سے رابطہ کرنے کی کوشش کی لیکن وہ پولیس کو دستیاب نہیں ہو سکے۔ اخبار میں بھی ان کے بارے میں اشتہار شائع کیا گیا کہ وہ پولیس سے رابطہ قائم کریں، لیکن پولیس سے ان کا کوئی رابطہ قائم نہیں ہو سکا۔ میری آنکھوں سے آنسو بہنے لگے تھے۔ میں نے تو یہی سوچ کر ان لوگوں سے علیحدگی اختیار کی تھی کہ کہیں میری نحوست ان لوگوں کو بھی اپنی لپیٹ میں نہ لے لے، لیکن ایسا نہیں ہوا۔ میں کتنا بد نصیب ہوں، اب نہ جانے کیا حال ہوگا ان کا۔ ایک بیٹے سے ہاتھ دھو بیٹھے تھے
لیکن محمود، میرا محمود، میں در حقیقت اپنے بہن بھائی کو اپنی زندگی ہی کی طرح چاہتا تھا۔ اتنا بڑا مصیبتوں کا پہاڑ ٹوٹا تھا میرے گھر والوں پر میری وجہ سے۔ شاہ صاحب میرا چہرہ دیکھ رہے تھے، کہنے لگے، دیکھو میاں، بدقسمتی جب آتی ہے تو پوچھتی نہیں ہے کہ آگے کیا ہوگا، لیکن بالآخر ایسی قوتیں بھی ہیں جو انسان کو اپنی پناہ میں لے لیتی ہیں تو سارے مشکل مسئلے حل ہو جاتے ہیں۔ میں تمہارا کیس خود دیکھ رہا ہوں اور بڑا عجیب محسوس ہو رہا ہے مجھے۔ اس سلسلے میں صرف ایک بات کہنا چاہتا ہوں تم سے مسعود، بددل نہ ہونا، وقت کا انتظار کرنا۔ دیکھو، تقدیر نے تمہیں پھانسی سے بچا لیا ہے، دنیا تمہاری موت کا یقین کر چکی تھی، لیکن تم نے جو کچھ کہا ہے دوسرے لوگ اس پر یقین کریں یا نہ کریں، مجھے کچھ اس پر یقین آتا جا رہا ہے، خاص طور پر ان تحقیقات کے بعد۔ میں نہیں کہتا کہ قانون میں تمہارے لیے لچک پیدا ہو سکتی ہے، تمہارا مقدمہ اثر نو تیار ہو رہا ہے اور سرکاری وکیل اس سلسلے میں فیصلہ کر رہے ہیں کہ اب تمہارے لیے کیا کیا جائے، لیکن میں ذاتی طور پر کوشش کروں گا کہ تمہیں جس حد تک رعایتیں مل سکتی ہیں ملیں۔ اس کے علاوہ میرا تم سے یہ وعدہ ہے کہ میں تمہارے والدین کو ذاتی طور پر تلاش کروں گا، اگر انہیں قانون کے ہاتھوں کوئی نقصان پہنچنے کا خطرہ ہوا تو کم از کم میں اس کا ذریعہ نہیں بنوں گا۔ شاہ صاحب، میں ابھی تو نہیں، اگر وقت ملا تو پھر کسی وقت آپ کو اپنی روداد غم سناؤں گا۔ آج تک میں نے اپنی یہ کہانی کبھی کسی کو اس لیے نہیں سنائی کہ لوگ مذاق اڑانے کے علاوہ کچھ نہیں کریں گے۔ یہ ایک ایسی کہانی ہے جس کا حقیقتوں سے دور کا واسطہ بھی نظر نہیں آئے گا، لیکن میرے ساتھ یہ سب کچھ ہوا ہے شاہ صاحب۔ میں آپ سے بھی مدد مانگوں گا کہ میری اس سلسلے میں روحانی رہنمائی کیجیے۔ میرے پاس بہت زیادہ وقت نہیں ہے، لیکن تم اطمینان رکھو، میں تمہارے معاملے میں براہ راست ملوث ہو چکا ہوں اور تمہیں اکیلا نہیں چھوڑوں گا۔ شکریہ کے الفاظ کے علاوہ مجھ جیسے نادار شخص کے پاس اور کیا ہو سکتا ہے شاہ صاحب؟ میرا نام امتیاز عالم شاہ ہے، اگر کبھی کسی مسئلے میں میری ضرورت پیش آئے تو کسی سے کہہ دینا۔ ویسے میں جیلر صاحب سے بھی تمہارے سلسلے میں کچھ سفارشیں کروں گا، کم از کم تمہیں کوئی ایسی تکلیف نہیں پہنچائی جائے گی جس سے تم بددلی کا شکار ہو جاؤ۔ اچھا، اب میں چلتا ہوں۔ شاہ صاحب چلے گئے۔ میرا دل چاہ رہا تھا کہ پھوٹ پھوٹ کر رو، کیا ہو رہا ہے یہ سب کچھ؟ کیا کیا ہوتا رہے گا؟ کوئی امید ہے بہتری کی؟ کچھ ہو سکتا ہے میرے لیے؟ کچھ کر سکتا ہے کوئی؟ مجھے عدالت میں پیش کیا گیا۔ بیرسٹر اشفاق فاضلی بھی تھے جنہوں نے مجھ سے وکالت نامے پر دستخط کروائے تھے، اور بولے، مجھ سے کچھ دیر پہلے رابطہ قائم کیا گیا، تم سے تمہارے کیس کے بارے میں بہت کچھ پوچھنا ہے، مگر کوئی بات نہیں، آج مقدمے کی سماعت نہیں ہوگی، میں تاریخ لے لوں گا۔ میں نے شکر گزار نگاہوں سے ریحانہ بیگم کو دیکھا اور آنسو بھرے لہجے میں بولا، بیگم صاحبہ، آپ میرے لیے یہ زحمت کیوں کر رہی ہیں؟ ایسی باتیں کیوں کرتے ہو مسعود؟ ضروری ہے بیگم صاحبہ، خدا کے لیے یہ سب کچھ نہ کریں، مجھے میری تقدیر پر چھوڑ دیں، میرے سلسلے میں یہ سب کچھ آپ کے حق میں بہتر نہیں ہوگا، خدا نہ کرے آپ کسی مصیبت میں گرفتار ہوں، تمہاری شرافت نے ہمیں خرید لیا ہے مسعود، ہم تمہارے مقروض ہیں، ہمیں ادائیگی کرنے دو۔ بیگم صاحبہ، ایک اور مشکل ہے، وہ میری زندگی سے زیادہ اہم ہے، اگر آپ انسانیت کے رشتے سے کچھ کرنا ہی چاہتی ہیں تو اس سلسلے میں کچھ کروا دیجیے۔ ہاں بتاؤ۔ میرے والدین میری وجہ سے در بدر ہو گئے ہیں، ڈی ایس پی امتیاز عالم شاہ صاحب کو اس بارے میں سب کچھ معلوم ہے، اگر ان کا پتہ چل جائے تو انہیں سہارا دے، میرے اوپر بہت بڑا احسان ہوگا۔ میری آنکھوں میں آنسو آ گئے، ریحانہ بیگم کی آنکھیں بھی نم ہو گئی۔ پھر انہوں نے آہستہ سے کہا، تم مجھے ان کے بارے میں تفصیل بتا دو مسعود، اطمینان رکھو، میں ان کا پورا خیال رکھوں گی۔ امتیاز عالم صاحب سب کچھ جانتے ہیں، آپ انہی سے معلوم کر لیجئے گا، ویسے بھی اس وقت سب کچھ بتانا ممکن نہیں ہے۔ مسعود نے کہا، ٹھیک ہے، ہم خود یہ سب کام کر لیں گے، تم مطمئن رہو اور اپنی طرف سے بھی پریشان نہ ہونا، ہم انتہائی حد تک کوشش کریں گے، ہمت سے کام لینا، باقی جو خدا کا حکم ہوگا وہی ہوگا۔ مجھے واپس جیل لے آیا گیا۔ دوسرے دن بیرسٹر صاحب سرفراز کے ساتھ جیل پہنچے، مجھ سے کافی دیر تک باتیں کرتے رہے۔ سرفراز بھی حیران تھا، غالباً اسے پہلی بار اس ساری کہانی کا علم ہوا تھا۔ وہ ناقابل یقین سی نگاہوں سے مجھے دیکھنے لگا۔ اشتیاق احمد صاحب نے تفصیلات مکمل کی۔
ان کا شمار بڑے قانون دانوں میں ہوتا تھا۔ چنانچہ انہوں نے مجھے اطمینان دلایا اور کہا کہ وہ کوئی ترکیب نکالیں گے جس سے میری مصیبت ٹل سکے۔ وہ لوگ چلے گئے۔ میرے لیے روشنی کوئی کرن نہیں تھی۔ ہاں، ان لوگوں کے ذریعے اگر میرے اہل خاندان کو کچھ سہارا مل جائے تو میرے لیے یہی کافی تھا۔ اپنی طرف سے تو میں مایوس ہو چکا تھا۔ بھوریا چرن کمبخت کہہ کر گیا تھا کہ جب بھی میں اسے آواز دوں گا وہ میرے پاس آ جائے گا، اور آواز دینے کا مطلب یہ ہے کہ میں اس کے مکرو فعل کے لیے آمادہ ہو چکا ہوں۔ سچی بات یہ ہے کہ اپنے اندر کا یہ جذبہ خود میری سمجھ سے باہر تھا۔ آخر برے حالات میں جبکہ میں اپنے لیے نہ صحیح ماں باپ کے لیے بری طرح پریشان تھا، میں بھوریا چرن کی بات ماننے کے لیے کیوں نہیں تیار ہو رہا تھا، جبکہ میرے لیے اور کوئی سہارا بھی نہیں تھا۔ وقت گزرتا جا رہا تھا۔ مجھے ایک نئے جیل میں ٹرانسفر کر دیا گیا تھا۔ نئی جیل کسی گرم علاقے میں تھی۔ ہفتے، مہینے اور پھر تقریباً 3 ماہ گزر گئے۔ زندگی سب کچھ جھیل لیتی ہے۔ جہاں ایک دن زندہ رہنے کا تصور نہ کیا جا سکے، وہاں 3 ماہ گزر چکے تھے۔ میں زندہ تھا اور مجھ سے پہلے کے لوگ سالہ سال سے جی رہے تھے۔ ہاں، طبیعت میں چڑچڑا پن پیدا ہو گیا تھا۔ ہر چیز کو نفرت سے دیکھنے کی عادت ہو گئی تھی۔ چلستے دن، چلستی راتوں میں زندگی آگے بڑھتی جا رہی تھی۔ پھر ایک دن جیل کے مغربی کونے میں کیاریاں سنبھال رہا تھا کہ بیرونی دروازے سے ایک بڑا ٹرک اندر داخل ہوا۔ اس ٹرک میں قیدی لائے اور لے جائے جا رہے تھے۔ ہمیں ان باتوں سے کوئی دلچسپی نہیں ہوتی تھی۔ ٹرک سے قیدی اتارے جانے لگے۔ منظر چونکہ بالکل سامنے تھا، اس لیے بے دہانی کے انداز میں قیدیوں کو اترتے دیکھتا رہا، لیکن ایک قیدی کو دیکھ کر اچانک میرا پورا بدن لرز گیا۔ ہاتھ پاؤں بے چین ہو گئے، آنکھوں میں اندھیرا سا چھا گیا۔ میں نے آنکھیں مل مل کر اسے دیکھا۔ بینائی دھوکہ نہیں دے سکتی تھی۔ میرا چھوٹا بھائی ہی تھا، میرا چھوٹا بھائی محمود، میرا محمود۔ منہ سے آواز نہیں نکل سکی۔ میرا سارا وجود مجسم آواز بن گیا تھا۔ قیدیوں کو آگے لے جایا جا رہا، میری نگاہیں ان کا تعاقب کرتی رہیں۔ وہ بیرک 8 کی طرف جا رہے تھے، یہی میری بیرک تھی۔ سپاہی قریب آ کر رک گیا اور اس نے تلخ لہجے میں کہا، آرام ہو رہا ہے؟ نہیں صاحب۔ میں فوراً ہوش میں آ گیا، کام کرنے لگا، مگر اندر سے جو کیفیت ہو رہی تھی میرا دل جانتا تھا۔ محمود گرفتار ہو گیا۔ شاہ صاحب مجھے بتا چکے تھے کہ محمود کے ہاتھوں بھی قتل ہو گیا ہے۔ وہ بھی قاتل ہے اور نہ جانے اسے کیا سزا ملی ہے۔ دل سینہ توڑ کر نکل آ رہا تھا۔ نہ جانے دن کیسے گزرا، کچھ اندازہ بھی نہیں ہو سکا۔ رات کو بیرک میں آ گیا، کھانا بھی نہیں کھا سکا۔ میرے ساتھی رئیس خان نے پوچھا، کیا بات ہے مسعود، طبیعت تو ٹھیک ہے؟ ہاں۔ کھانا کیوں نہیں کھایا؟ دل نہیں چاہ رہا رئیس صاحب۔ دل؟ یہاں بھی دل ساتھ لائے ہو بھائی؟ اس نے مسکراتے ہوئے کہا اور میں بھی مسکرایا۔ نئے قیدی آئے ہیں، میں نے کہا۔ ہاں، آتے جاتے رہتے ہیں۔ کون سی کوٹریوں میں رکھے گئے ہیں؟ تقسیم ہو گئے ہیں، کچھ ادھر بھی تو لائے گئے ہیں۔ ہاں، 2-3 کوٹریاں بھری نظر آ رہی ہیں، رئیس خان نے ایک طرف اشارہ کر کے کہا اور میری نظریں ادھر کا طواف کرنے لگی۔ انہی میں سے کسی میں محمود تھا۔ رئیس خان گہری نیند سو رہا تھا۔ کمبخت کو پتہ نہیں یہ نعمت کہاں سے مل گئی تھی۔ وہ سو جاتا تھا تو اگر اس کے جسم کا کوئی حصہ بھی کاٹ دیا جاتا تو شاید اسے صبح ہی کو اس کا پتہ چلتا۔ اتنی گہری نیند سوتا تھا، میری آنکھوں میں نمی خشک ہو گئی تھی، ایک جلن سی پیدا ہو گئی تھی ان آنکھوں میں۔ دماغ میں بھی کچھ سیاہ دھبے ابھر آئے تھے جو محسوس ہو رہے تھے۔ میں پوری سنجیدگی سے سوچ رہا تھا کہ اپنے لیے میں کچھ نہ کر سکا، لیکن بھائی کے لیے ضرور مجھے کچھ کرنا ہوگا۔ دماغ اس وقت عجیب سی کیفیت کا شکار ہو گیا، چنانچہ سازشیں جنم لینے لگی، اور جب صبح کی روشنی نمودار ہو گئی تو میرے ذہن میں پورا پروگرام بن چکا تھا۔ اس وقت میرے وجود میں ایک نیا انسان جاگ اٹھا تھا، اور میں کم از کم اسے بھوریا چرن نہیں کہہ سکتا تھا۔ میں راستہ متعین کرتا رہا، فیصلہ کرتا رہا، اور میں نے اپنے وجود کے بارے میں کسی کو پتہ نہیں چلنے دیا۔ آج میں ایک زیادہ ذہین اور خود مختار انسان تھا۔ کسی قسم کی بے کسی اور بے بسی کا کوئی احساس میرے ذہن میں نہیں تھا۔ رات کو معمول کے مطابق بیرک میں گیا، کھانا وغیرہ بھی کھا لیا۔ رئیس خان نے تبصرہ بھی کیا کہ کل کی نسبت آج میری کیفیت بالکل درست ہے، اور میں نے کہکہا لگا کر اسے کہا تھا،
बीमारी रोजाना तो नहीं होती। दिन की रोशनी में मैंने महमूद को देखा और इसके बैरिक को भी जिसमें इसे रखा गया। हर एहसास, हर खतरे से बेनियाज होकर मैंने अब मंसूबे पर अमल करने का फैसला कर लिया। वक्त आहिस्ता आहिस्ता गुजरता रहा। बैरिकों में सन्नाटे फैलते गए। संतरी ड्यूटी पर आ गया और जेल की दुनिया खामोश हो गई। हालांकि मैं जानता था कि इस सन्नाटे में हजारों आवाज़ें पोशीदा हैं। न जाने कितने लोग जाग रहे हैं, न जाने कितने लोग रो रहे होंगे, लेकिन ये रोना बेआवाज़ होता था। रात की ड्यूटी वाला संतरी बदस्तूर बैरिक में गश्त करता रहा था और अब मैं अपने काम के लिए तैयार था। संतरी के कदमों की आवाज़ मुझे अपनी कोठरी की तरफ आती हुई महसूस हुई तो मैं ड्रामा करने के लिए तैयार हो गया। मैंने अपने दांतों से अपनी कलाई काट ली, इससे खून बहने लगा। तभी मैं अपनी जगह से खिसकता हुआ सलाखों वाले दरवाजे के नज़दीक लेट गया और मेरे हलक से अजियतनाक कर राहें निकलने लगी। अलबत्ता मैंने इतना शोर नहीं किया कि दूसरे कैदी भी सुन लें। तदबीर कारगर हुई। संतरी मेरे पास आकर रुक गया। क्या हुआ? क्या हुआ? ये क्या बात है? इसने पूछा। किसी जानवर ने काट लिया, सांप लगता है, इसी सुराख में जा घुसा है। मैंने एक सुराख की तरफ इशारा किया और कलाई इसके सामने कर दी। कलाई से बहते हुए खून और मेरी घुटी घुटी आवाज़ से इसके दिल में मेरे लिए हमदर्दी पैदा हो गई। जल्दी से चाबी निकाल कर ताला खोला। गलती की थी इसने। यहाँ इंसानियत की बड़ी कीमत अदा करनी पड़ी थी। ये कीमत इसे भी अदा करना पड़ी। जो ही इसने मेरे जख्म को चेहरे के करीब किया, मैंने इसकी गर्दन दबोच ली। वो घबरा गया, मगर बेकार था। मैंने पूरी कुव्वत सर्फ कर दी और इसे मुंह से आवाज़ निकालने का मौका नहीं दिया। पता नहीं बेचारा मर गया था क्या बेहोश था। मैंने इसे बेसुध पाकर आहिस्ता से अपनी जगह लेटा दिया। चाबियों का गुच्छा अपने कब्जे में कर लिया। बाहर निकलकर मैंने ताला बंद किया और आगे बढ़ गया। इसके बाद मुझे महमूद की कोठरी तलाश करनी थी। मैं चाबियों के गुच्छे की तमाम चाबियां आजमाने लगा। एक चाबी ने इस कोठरी का दरवाज़ा खोल दिया। अंदर 4 कैदी थे, जिनमें एक महमूद था। वो ज़मीन पर आराम से सो रहा था। मैंने इसे देखा। दिल में प्यार के बहुत से फूल खिल उठे, लेकिन ये अमल का वक्त था। अभी बहुत मुश्किल मराहिल थे। मैं इसके करीब बैठ गया। फिर मैंने इसके कान के करीब होठ ले जाकर सरगोशी की। महमूद, महमूद, जागो, महमूद, महमूद। इसके बदन में हल्की सी जुम्बिश हुई। मैंने फुर्ती से इसका मुंह भींच लिया। इससे मेरी कलाई पर हाथ डाल दिया। काफ़ी मजबूत गिरफ्त थी, एक मुकम्मल मर्द की गिरफ्त जो मेरे हाथ को मुंह से हटा सकती थी। मैंने इसके कान के पास सरगोशी की। मेरे अल्फाज इसकी समात में महसूस किए। वो समझ गया। वो फटी फटी आंखों से मुझे देख रहा था। मैंने फिर कहा, होशियार हो जाओ महमूद। ये ना सोचो मैं यहाँ कैसे आ गया, ये सब बाद में मालूम हो जाएगा तुम्हें। खुद को संभालो, पूरी तरह होशियार हो जाओ। हमें जेल से फरार होना है। क्या तुम जाग गए हो?